दोस्तों देख सकते हैं रायबंड मरकज का इज्तम कितना ज्यादा मजमा है। مجھے پکارا کرو مجھ سے دعا کیا کرو میں جواب دوں گا میں قبول کروں گا دعاؤں کے لیے فرمایا ہے قبول کرنے کے وعدہ قبول کرنے کے لیے وعدہ بھی فرمایا ہے وعدہ پورا کر دیا اللہ کی جب دعا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ وہ دعا اللہ کے ہاں قبول ہوتی ہے علماء نے لکھا ہے کہ دعا مقبول بھی ہوتی ہے محفوظ بھی ہوتی ہے Let's go.